गुड मॉर्निंग। मैं आपकी संडे स्कूल टीचर आंटी समीना हूँ। आप सब कैसे हैं? ठीक हैं? आज मैं आपको बताऊंगी वादे के बारे में। आप बच्चों स्कूल जाते हो, पढ़ते हो, तो कभी कभी आपके मामा पापा आपसे वादा करती हैं कि खूब मेहनत करो, खूब पढ़ो, अच्छे नंबर आएंगे तो हम आपको गाड़ी लेके देंगे, और कभी कहते हैं हम आपको कहानी की किताब लेके देंगे। और बच्चों, कभी कभी वो इस वादे को पूरा करते हैं और कभी वो इस वादे को पूरा नहीं करते। आज मैं आपको कलाम मुकद्दस में से वादे की कहानी सुनाऊंगी कि यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों से और हमसे वादा किया और कैसे उसने वादे को पूरा किया। बच्चों, यीशु मसीह ने हम सब की खातिर अपनी जान सलीब पर दी। वो मर गए, दफन हुए और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे। जी उठने के बाद 40 दिन तक यीशु मसीह अपने शागिर्दों को और दूसरे लोगों को दिखाई देते रहे और उनसे बातें करते रहे, उनको बताते रहे कि मैं मुर्दों में से जी उठा हूँ। और यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को मिलकर हुक्म भी दिया। क्या हुक्म दिया? कि यरूशलेम से बाहर नहीं जाना, बल्कि इंतजार करना। किस बात का इंतजार करना? वादे का। क्योंकि यीशु मसीह ने उनसे वादा किया कि मैं जाता हूं और पाखरू को भेजूंगा। और फिर यीशु मसीह ने यह भी कहा कि यूहन्ना ने भी तुमसे कहा था कि मैं तो तुमको पानी से बपतिस्मा देता हूं, पर जो मेरे बाद आएगा वो तुमको रूह कुदुस से और आग से बपतिस्मा देगा। तो यीशु मसीह ने कहा, ठहरे रहना, यरूशलेम में ठहरे रहना और पाखरू का इंतजार करना। जब तक कि पाखरू तुम्हें मिल ना जाए, कहीं नहीं जाना। फिर यीशु मसीह ने उनसे ये भी कहा, जब पाखरू तुम पे नाजिल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे और यरूशलेम और तमाम यहूदिया और सामरिया में, बल्कि जमीन की इंतहा तक मेरे गवाह होगे। और बच्चों, जब यीशु मसीह ये कह रहे थे तो उनके कहते कहते और शागिर्दों को देखते देखते यीशु मसीह ऊपर आसमान पर उठा लिए गए, आसमान पे चले गए। और बादलों ने यीशु मसीह को छुपा लिया और फिर शागिर्द आसमान की तरफ देख रहे थे। और फिर उनको कहा कि यही यीशु जो आसमान पर उठाया गया है दोबारा आएगा। फिर बच्चों, शागिर्द यरूशलेम में गए और वहां एक बड़े कमरे में जमा होकर दुआ करने लगे। वहां यीशु मसीह के सारे शागिर्द थे, बहुत सारी औरतें थीं, यीशु मसीह की मां मरियम थी, और ये सब के सब 120 लोग थे। और ये सब के सब खूब दुआ करे थे, खूब दुआ करे थे, खूब दुआ करे थे, और इन्होंने बहुत दुआ की। तो फिर जब ईद पेंतकुस का दिन आया तो फिर बच्चों, अचानक एकदम में आसमान से बड़ी आवाज आई, जैसे जोर से आंधी का सन्नाटा, आंधी की आवाज। और उससे बच्चों सारा घर जहां वो बैठे हुए थे हिल गया और उन्होंने आग के शोला सी फटती हुई आवाजें दिखाई दी और उन सब पर आकर ठहर गईं। वो सब पाखरू से भर गए और गैर जुबानें बोलने लगे, जिस तरह पाखरू ने उन्हें बोलने की ताकत बख्शी। और बच्चों, जब वो जुबानें बोल रहे थे तो एकदम में वहां भीड़ लग गई, बहुत सारे लोग जमा हो गए और लोग दंग थे और सुन रहे थे और देख रहे थे, भाई ये क्या कर रहे हैं, ये तो सब बोल रहे हैं। और वहां हर मुल्क के बोलने वाले लोग थे,
مختلف زبانیں بولتے تھے، وہاں پر بہت ساری زبانوں کے بولنے والے لوگ تھے، اور لوگ کہنے لگے ہم سب اپنی اپنی زبان میں سن رہے ہیں، یہ ہماری زبان میں خدا کے بڑے کاموں کا کیا کر رہے ہیں، بیان کر رہے ہیں۔ ہر ایک کو اپنی بولی سنائی دے رہی تھی، اور سب حیران تھے اور گھبرا بھی گئے اور کہنے لگے یہ کیا ہو رہا ہے۔ اور بچوں، وہاں پر کچھ گندے لوگ بھی تھے، وہ کہنے لگے یہ تو نشے میں ہے۔ اس کے بعد پترس کھڑا ہوا اور بلند آواز سے کہنے لگا، آئے یروشلم کے رہنے والوں، جان لو اور کان لگا کر میری باتیں سنو، ہم نشے میں نہیں ہیں، بلکہ یہ وہ بات پوری ہوئی ہے جو یوئیل نبی نے بہت سال پہلے کہہ دی تھی۔ خدا فرماتا ہے آخری دنوں میں ایسا ہوگا کہ میں اپنی روح ہر بشر پر ڈالوں گا، تمہارے بیٹے اور بیٹیاں نبوت کریں گے، جوان رویا دیکھیں گے اور بوڑھے خواب دیکھیں گے، اور میں اپنے بندوں اور اپنی بندیوں پر روح القدس کو نازل کروں گا اور وہ سب نبوت کریں گے، اور میں اوپر آسمان پر عجیب کام اور نیچے زمین پر نشان دکھاؤں گا۔ اور بچوں، اس طرح یہ سب کے سب پاک روح سے معمور ہو گئے، اور خدا نے اپنے وعدہ پورا کیا، اور خدا کا یہ وعدہ پورا ہوا اور پاک روح نازل ہوا۔ بچوں، آپ نے کہانی سنی، آپ کو بہت مزہ آیا، اور آپ نے دیکھا کہ خدا جو وعدہ کرتا ہے اس کو وہ ضرور پورا کرتا ہے۔ خدا نے وعدہ کیا کہ میں یسوع مسیح کو بھیجوں گا، تو یسوع مسیح انسان بن کر چرنی میں پیدا ہوا۔ خدا نے اس وعدے کو پورا کیا۔ یسوع مسیح نے تمام لوگوں کے لیے اپنی جان صلیب پر دی، مر گیا اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا، اور پھر آسمان پہ چلا گیا۔ خدا نے اپنے اس وعدے کو بھی پورا کیا۔ اور یسوع مسیح نے شاگردوں سے وعدہ کیا پاک روح بھیجوں گا، اور یسوع مسیح نے پاک روح کو نازل کیا، اور شاگرد پاک روح سے معمور ہو گئے۔ بچوں، یہ وعدہ آج بھی آپ کی زندگی میں پورا ہو سکتا ہے اور ہوگا، جب آپ کہیں کہ خدا پاک روح میرے اندر آ اور مجھے بھر دے۔ صرف کہنے کی ضرورت ہے، کیونکہ پاک روح تو ہمارے دل میں آ کر رہنا چاہتا ہے اور ہمارے اندر سکونت کرنا چاہتا ہے۔ بس کہنے کی ضرورت ہے، خدا پاک روح میرے اندر آ اور میرے اندر سکونت کر، میرے اندر رہ۔ جب آپ کہیں گے تو پاک روح آئے گا اور آپ کے اندر رہے گا۔ صرف مانگنے کی ضرورت ہے۔ خدا آپ کو برکت دے۔ بچوں، میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہتی ہوں تاکہ آپ کی زندگی میں یہ وعدہ پورا ہو۔ اگر آپ دل سے دعا کریں گے اور دل سے خدا سے مانگیں گے، اپنے اندر بھوک رکھیں گے کہ خدا کا پاک روح آپ کے اندر آئے، تو ضرور خدا کا پاک روح آپ کے اندر آئے گا۔ بات ہے مانگنے کی۔ اگر آپ مانگو گے تو خدا ضرور آپ کو دے گا، اور مانگنا کس سے ہے؟ دل سے۔ آئیں دعا کریں۔ خداوند خدا، میں تیرے بیٹے یسوع مسیح کے نام سے تمام بچوں کے لیے جو اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں دعا کرتی ہوں، اپنے وعدے کو ان بچوں کی زندگی میں پورا کر، اپنے پاک روح کو نازل کر، پاک روح کی قدرت ان بچوں کی زندگی میں آئے، پاک روح تو ان کے اندر سکونت کر، ان کے اندر رہ، اور پاک روح کا بپتسمہ ان کو ملے، پاک روح کے ان کے اندر رہے اور ان کے اندر سکونت کرے، اور یہ جانے کہ تو وعدوں کا سچا خدا ہے۔ یسوع مسیح کے نام سے آمین۔ رسولوں کے اعمال پہلا باب 8ویں آیت۔ بچوں، یہ آیت کافی بڑی ہے، اس لیے میں آیت کا پہلا حصہ آپ کو سکھا رہی ہوں۔
آپ میرے ساتھ بولیں، ایمال پہلا باب 8 آیت۔ لیکن جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے۔ لیکن جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے۔